अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपके अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल अबू मुआविया आमिर इशफा के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। डॉक्टर सुबैय अली इकराम साहब जो कि प्रॉपर्टी के शोबे में तो एक नाम रखते हैं, इसके साथ साथ कुरात के शोबे में भी डॉक्टर सुबैय अली इकराम साहब का एक नाम है। पाकिस्तान के माया नाज कारी है वो। आज डॉक्टर सुबैय अली इकराम साहब बहरिया टाउन में पर्ल कोर्ट यार्ड के नाम से एक लाहौर की टॉलेस्ट बिल्डिंग का संगे बुनियाद रखने जा रहे हैं। इस सिलसिले में हम बहरिया टाउन में जा रहे हैं। मेरे साथ मेरे दोस्त मोहम्मद अली साहब मौजूद है। आप पीछे देख सकते हैं कि मोहम्मद अली के भाई उमर है, उनके साथ मेरे भाई जनाब जहीर साहब है, और आप इस साइड से देख सकते हैं कि आतिफ भाई भी मौजूद है। हम बहरिया टाउन इस वक्त जा रहे हैं। बहरिया टाउन में जाकर हम आपको जो डॉक्टर सुबैय अली इकराम साहब संगे बुनियाद रखने जा रहे हैं पर्ल कोर्ट यार्ड का, उस तकरीब में हम आपको लेकर चलते हैं। بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما। हम आपको बताते चले जाएं कि डॉक्टर सुबैय अली इकराम साहब ये जो पर्ल कोर्ट यार्ड का आज संगे बुनियाद रखने जा रहे हैं, इसकी जो तकरीब है उसमें शाहिद महमूद कुरैशी साहब जो कि बहरिया टाउन के कंट्री हेड है, इसके साथ साथ पाकिस्तान में एक माया नाज शख्सियत जो कि मोटिवेशनल स्पीकर है जनाब शेख आतिफ साहब, इनके अलावा मोटिवेशनल स्पीकर जनाब डॉक्टर जावेद इकबाल साहब, और इसके साथ साथ यूथ क्लब के जनाब मोहम्मद अली साहब वो इस तकरीब में शिरकत के लिए स्पेशली तौर पर तशरीफ ला रहे हैं। शूरा मशवरा करना, कुरान में सूरह शूरा में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने कहा कि ए नबी मशवरा करके चला कीजिए। तो अपने लोगों को साथ रखना, एक्सपर्ट्स को साथ रखना, उनकी बात सुनना। अगर आपसे कॉम्पिटेंट कोई बंदा है, अगर आपसे लर्निड कोई बंदा है तो उससे हसद ना करना बल्कि उससे सीखना। हमारे माशरे में हसद बहुत ज्यादा है, हम बजाय के लर्न करने के हसद वाली साइड पे चले जाते हैं और वो बहुत ही तबाहकुन रवैया है। इसलिए लर्न फ्रॉम अदर्स, इंशाल्लाह दूसरों से सीखें जो आपसे कॉम्पिटेंट है। मुझे सुबैय ने ये कहा कि अल्लाह के रास्ते में जिहाद के बाद और उसके नतीजे में जो माल गनीमत होता है, इसके बाद जो दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा पाक माल है वो तिजारत का माल है। और हम सब हो ये समझते हैं कि शायद एक जो मुसलमान है वो सिर्फ दरवेश रह के और बिल्कुल एक मलंग रह के जिंदगी गुजारे, और वो शख्स जिसके पास मालो दौलत है, जिसके पास दुनिया के असबाब मौजूद हैं, तो शायद उसके बारे में ये इंप्रेशन हो कि ये एक बेदीन आदमी है या कम दीन आदमी है। और इसके बारे में उन्होंने ये बताया कि मेरे जहन में ये कॉन्सेप्ट है कि हमारे यहाँ बिजनेस जो पढ़ाई जाती है, ये बिजनेस वेस्टर्न मॉडल के मुताबिक पढ़ाई जाती है, जबकि हमारे पास बहसियत मुसलमान उससे ज्यादा एक स्ट्रॉन्ग मॉडल मौजूद है, और वो मॉडल है हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ का मॉडल। तो मुझे सुबैय ने ये कहा कि मैं ये चाहता हूं कि ये जितना मेरे प्रोजेक्ट्स हैं, इन प्रोजेक्ट से मैं जितने भी पैसे कमाऊं,
اس کے نتیجے میں ایک یہاں اتنا بڑا ادارہ بناؤں جس کا نام ہو حضرت عبد الرحمان بن عوف بزنس انسٹیٹیوشن، انٹرنیشنل بزنس انسٹیٹیوشن، جہاں اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی کے ذریعے آئی ہوئی تعلیمات اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ کے ذریعے جو زندگی گزارنے کا ہمیں طریقہ ملا ہے، اس پیراڈائم کے اندر ہم اپنے نوجوانوں کو ایجوکیٹ کر سکیں، ان کو کردار کی تشکیل ہو سکے اور ان کو وہ والا بزنس ماڈل پر پڑھائیں جو کہ ویسٹ میں سارے فالو کرتے ہیں اپنے نام سے، مگر یہ وہ بزنس ماڈل ہے جو اللہ کے نبی کی سیرت سے ہمیں ملا ہے، اور حضرت عبد الرحمان بن عوف اور حضرت عثمان اس کو فالو کیا کرتے ہیں۔ آپ کو زیادہ تر بحث اس پہ مل جائے گی یہ کرنے کے کام ہے، یہ کرنے کے کام ہے، مگر کم سکھایا جاتا ہے کہ یہ نہیں کرنے کے کام ہے۔ تو میں نے ہمیشہ چیک رکھنے کی کوشش کی ہے کہ وہ کون سے اصول ہیں، وہ کون سے پرنسپلز ہیں جس سے انسان کی زندگی کی یہ تکمیل، تحسین، تجمیل، تعمیر کا جو سفر ہے وہ برباد نہ ہو، وہ پہنچ جائے کسی جگہ۔ کیا اسلام نے انسان کو مینجمنٹ پرسپیکٹیوز کے اوپر کوئی اصول دیے ہیں؟ کیا آرٹ آف وار پہ بات کی ہے؟ کیا اسلام نے اسٹریٹجک مینجمنٹ پہ کیا دین کچھ ڈلیور کرتا ہے؟ یا صرف تسبیحات اور تبلیغ اور صرف ذکر اذکار اور دعوت کا ہی نام ہے صرف؟ تو جنہوں نے 3 بر اعظموں پہ راج کیا ہے، ہزاروں ملک چلائے اپنے دور میں، کانسٹنٹینوپل سے رشیا، انڈونیشیا سے لے کے اسپین، اور اس وقت جب ساؤتھ امریکہ، نارتھ امریکہ اسٹیبلش ہی نہیں تھا، ڈسکورڈ ہی نہیں تھا، تو اتنے ہزاروں شہروں ملکوں کو چلانے والے لوگوں کے پاس حیرت کی بات ہے، لوگ کہتے ہیں کہ these people do not have the actual essence to run systems and organization. Now that's a very harsh one and a hard one on the scholastic bench of the Sharia. جنہوں نے پوری دنیا کو کبھی شمع دکھائی ہے، انہیں آج مغربی فلسفے پڑھائے جائیں، میں خلاف نہیں ہوں علم کے، لیکن جب اپنے ہی سلسلے میں 1400 سال میں اتنے بڑے بڑے جن گزرے ہیں، اتنے بڑی بڑی قد آور ہستیاں گزری ہیں جنہوں نے انسان سے جڑی ہوئی ہر جہت کے اوپر اپنا آپ پیش کیا ہے، تو دکھ ہوتا ہے کہ ہمیں فلسفہ بھی امپورٹ کرنا پڑتا ہے، اپنے گھر کے اندر دیکھنے کا شوق نہیں ہے۔ میں تمام تر اپنے ساتھیوں کا بہت زیادہ مشکور ہوں جو اپنا قیمتی وقت نکال کے یہاں پہ آئے اور اس محفل کو رونق بخشی۔ آج کا جو ایونٹ تھا اس کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ ہم نے جو وعدے کیے تھے، ہم نے جو کمٹمنٹس کی تھی، ہم نے جو آپ سے ایک عزم کیا تھا کہ ہم نے لاہور کی ٹالسٹ بلڈنگ بنانی ہے، اللہ کے فضل و کرم سے آج یہاں پہ ہماری آنریبل مینجمنٹ کے بھی ساتھی موجود ہیں، یہاں پہ ایڈمرل صاحب یہاں پہ موجود ہیں، کرنل علی صاحب یہاں پہ موجود ہیں، میجر حارث صاحب موجود ہیں، کامران وائس صاحب بھی بڑا مسکرا رہے ہیں موجود ہیں۔ ان کی بھرپور سپورٹ سے جو مینجمنٹ ہے، خاص طور پہ میں خرم راجپوت صاحب کا نام لینا چاہوں گا، یہاں پہ شاہد محمود قریشی صاحب کا بہت زیادہ سپورٹ کی، اور ہم نے ہمارے لیے ممکن کیا کہ یہ جو ایک خواب تھا وہ آج الحمدللہ اس کی پہلی اینٹ ہم نے رکھ دیا، اور یہ خواب شرمندہ تعبیر ہونے جا رہا ہے انشاءاللہ۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان